बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आसिफ ज़रदारी ने जो नून लीग के साथ कर दिया है, नून लीग वालों को तब समझ आएगी जब उनके हाथ से मुकम्मल तौर पर चीज़ें निकल जाएंगी। आसिफ ज़रदारी ने अब कहा है कि इंतखाबात में ताख़ीर किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे। अब वो ये फ़ैसला कर रहे हैं कि अगर इंतखाबात होते हैं तो उसमें हिस्सा लेंगे, खैबर पख्तूनख्वा वाले इंतखाबात में भी, पंजाब वाले में भी। और ज़रदारी ने एक बहुत बड़ी बात की है, उनकी कोर कमेटी का इजलास हुआ है, उसमें उन्होंने क्लियरली बात की है कि हम किसी सूरत इंतखाबात को आगे ले जाने में किसी तौर पर रजामंद नहीं हैं। हम चाहते हैं कि एक ही दिन इलेक्शन हो, इसीलिए तमाम स्टेक होल्डर से बातचीत कर लें। बशमूल उन्होंने इंडिकेट किया है कि इमरान खान से भी बात करें। असल में अब वो चाह क्या रहे हैं, पीपल्स पार्टी ये चाह रही है। देखें, इससे पहले गुज़श्ता वीडियोस में मैंने यही कहा था, तो आपको समझ आनी चाहिए थी। आसिफ ज़रदारी भी बेशक एनआरओ लेकर बैठा हुआ है, सारा कुछ है, लेकिन वो ये बात बड़ी अच्छी तरह समझता है। ये बात नून लीग को समझ नहीं आई कि जो कुछ आज इमरान खान के साथ हो रहा है, यही कल को सब कुछ नून लीग के साथ भी होगा। वैसे इससे पहले भी नून लीग के साथ ये सब हो चुका है, लेकिन सबक नहीं सीखा। पीपल्स पार्टी के साथ भी हो सकता है। और इस सूरत हाल में अगर आज ये मोरे बनते हैं, सारी चीज़ें क्लियर हैं कि इसने सीटें ले ली हैं, हुकूमत में आ गए हैं, बेटे को वजारत खारजा सब कुछ करवा लिया है, लेकिन वो इस हद तक जाने को रजामंद नहीं है कि इमरान खान को गिरफ्तार किया जाए, क्योंकि उनको पता है कि जो करवाने वाले हैं, आज अगर वो इमरान खान के खिलाफ कर रहे हैं नून लीग को इस्तेमाल करते हुए, तो कल को वो हमारे खिलाफ भी हो जाएंगे। क्या इसकी गारंटी है? आप अंदाज़ा कीजिए, राहील शरीफ को, पुरानी बात है, जब लड़ाई हुई थी आसिफ ज़रदारी की और उनको मुल्क छोड़ना पड़ा था और बाहर चले गए थे, फिर GHQ से मामलात तय हुए तो वापस आए, फिर वहाँ पर ज़रदारी साहब को इस बात पर परमिशन मिली बाजवा के दौर में कि आप नवाज शरीफ के खिलाफ जाएंगे तब आपके केसेस माफ होंगे, क्योंकि उस वक्त ट्रेंड चला हुआ था। फिर इमरान खान को ऑन बोर्ड लिया गया, तो ये सारी की सारी सूरत हाल है। अब वो क्लियरली कह रहे हैं कि हम किसी सूरत इंतखाबात आगे ले जाने में रजामंद नहीं हैं। देखिए, कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ, उसमें आर्मी चीफ समेत नेवी और उसके बाद एयर फोर्स, यानी सारे चीफ्स आए और बातचीत हुई, लेकिन किसी ने वहां पर बैठकर ये नहीं कहा कि हम सुप्रीम कोर्ट के अहकामात नहीं मानते या हमने इलेक्शन नहीं करवाने। वहाँ जो भी बात हुई या कुछ भी मामला हुआ, एलामिये में कोई ऐसी बात नहीं आई। ये बड़ा क्लियरली आइसोलेट कर दिया है हुकूमत को, और इसमें चीज़ें बड़ी क्लियर हो गई हैं और आसिफ ज़रदारी ने हवाओं का रुख देख लिया है। देखें, अगर इस वक्त आप गौर करें तो सबसे ज़्यादा किसका बिगड़ा है? पाकिस्तानी कौम का तो बिगड़ा ही बिगड़ा है। इसके अलावा आप देखें तो नून लीग का बेड़ा गर्क हो गया है। अब इस वक्त मरियम नवाज ये चाह रही है कि किसी तरह शहबाज शरीफ नाअहल हो जाएं, तो इस सूरत हाल में आसिफ ज़रदारी को देखें, उन्हें कोई नुकसान हुआ है? सिंध के अंदर आज भी उनकी पोजीशन वही है, चाहे इमरान खान पंजाब में क्लीन स्वीप कर जाए, KPK में कर जाए, बलूचिस्तान से सीटें ले जाए, लेकिन सिंध में उनकी तंजीम इतनी वीक है कि शायद जो पुरानी सीटें ली हुई हैं उन्हीं को वो रिटेन कर लें तो बड़ी बात होगी, या शायद 2-4 ज़्यादा ले लें, लेकिन वो आसिफ ज़रदारी को हटा नहीं सकते। और आसिफ ज़रदारी को ये बात बड़ी अच्छी तरह से पता है कि कौन सी ताकतें ये चाहती हैं कि पाकिस्तान में इलेक्शन ना हो, और इलेक्शन अगर नहीं होते तो फिर सिंध के अंदर भी केयर टेकर गवर्नमेंट आ सकती है, और जब वहाँ पर केयर टेकर गवर्नमेंट आएगी तो ये ना हो कि ज़रदारी का अपना पत्ता ही क्लियर हो जाए। देखें, इस वक्त वहाँ पर अपोजिशन लीडर PTI वाले हैं, और PTI के साथ अगर कोई बंदा फाइनलाइज नहीं हो पाता तो उसके बाद इलेक्शन कमीशन है, और इलेक्शन कमीशन की डोरियां कौन हिलाता है ये सबको अच्छी तरह से पता है। तो बाद में अगर कल को इसी निगरान हुकूमत ने हमारे खिलाफ जुल्म करना शुरू कर दिया जो इमरान खान के खिलाफ कर रहे हैं, तो पीपल्स पार्टी वाले कहां पर जाएंगे? और अगर उन्होंने इस केयर टेकर सेटअप को प्रोलॉन्ग कर दिया तो हमारे हाथ से तो सिंध भी जाएगा। एक सिंध ही तो बचा है जहां पर ये सारे इलेक्ट होते हैं, ठेके चलते हैं, पैसा, करप्शन, माल पानी सब चलता है। तो अगर सिंध भी बंद हो जाएगा तो बताइए ये कहां पर जाएंगे?
تو آصف زرداری نے کلیئرلی انڈیکیٹ کر دیا ہے، اینڈ ٹائم پر جب جہاز ڈوب رہا ہے تو اسے چھلانگ مار دی ہے۔ انہوں نے اپنے بیٹے کو وزارت خارجہ دلوا لی، بلاول کو، اور اس کے بعد پوری دنیا میں چکر بھی لگوا لیے، تعلقات بھی بحال کروا دیے، یہ سارا کچھ کر دیا۔ تو وہ اب جب جہاز ڈوب رہا ہے پوری طرح سے تو وہ وہاں سے نکلنے کو تیار ہیں۔ پھر انہوں نے کلیئرلی انڈیکیٹ کر دیا ہے کہ ہم یہاں پر آپ کے ساتھ نہیں کھڑے، یہاں پر ہمارے پر جلتے ہیں۔ اور یہ دو چیزیں آپ ذہن میں رکھیے گا، آج انہوں نے ہلکا سا اشارہ دیا ہے اور اس کے بعد انہوں نے کھل کر اسٹیبلشمنٹ کے خلاف آنا بھی ہے۔ اب آپ غور کریں تو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کون کون سی طاقتیں ہیں۔ عمران خان پہلے ہی اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں، مریم اینٹی اسٹیبلشمنٹ کو اب کوسے گی، اور زرداری نے انڈیکیٹ کر دیا ہے۔ تو اگلی جو صورتحال باقی بچتی ہے، آپ جو مرضی کریں، الیکشن تو کروانا ہے۔ اب اس میں نون لیگ اس لیے بھاگ رہی ہے کیونکہ پنجاب ان کے ہاتھ سے نکل جائے گا۔ آصف زرداری کو اس لیے فرق نہیں پڑتا کیونکہ ان کی سندھ میں حکومت مستحکم ہے، ان کے پاس پنجاب جو ہے وہ تھا ہی نہیں جو ان کے ہاتھ سے نکل جائے گا۔ آج اگر آپ نون لیگ کو دیکھیں تو شہباز شریف اگر آج لاہور سے کھڑا ہو تو وہ لاہور سے جیت نہیں سکتا، یہ تو حالت ہو گئی ہے، نہ ہی حمزہ اور مریم کی اتنی پسلی ہے۔ تو صورتحال ان کی اس وقت یہ ہو چکی ہے کہ لوگ ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ ہمیں کہانیاں نہ سنائیں کہ میاں آوے گا تو یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، یہ بتائیں آٹا دال اور اشیاء ضروریہ یہ سستی کب ہوں گی، پیٹرول کب سستا ہوگا، مہنگائی کیسے ختم ہوگی۔ لوگوں کو جب یہ جا کر بتاتے ہیں کہ عمران خان چور ہے، فرا گوگی پنکی، تو لوگ کہتے ہیں کہ اچھا ایسا ہی تھا، مگر اس کے دور میں پیٹرول 150 لیٹر تھا، تمہارے دور میں تقریباً 300 روپے کا ہے۔ تو یہ بتا دو ایک سال میں ایسی کون سی صورتحال خراب ہو گئی کہ تمہیں 300 تک لے کر جانا پڑا۔ دیکھیں 89% پاکستانی اس وقت باہر کا کھانا نہیں کھاتے، انہوں نے چھوڑ دیا ہے۔ آپ سوچیں کہ ریسٹورنٹس نہیں چل رہے، ان کے اپنے اخراجات نہیں پورے ہو رہے، آپ کو پتہ ہی نہیں کہ ملک کے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ ان کے جہاز تو رن ویز پر کھڑے ہیں، جبکہ باجوہ کو دیکھ لیں، وہ دندناتا پھرتا ہے، اس کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ بالکل خوش ہے کیونکہ وہ سائیڈ پہ ہو گیا خود، اور یہ سارے کے سارے اس کو لڑ رہے ہیں۔ اس صورت میں پیپلز پارٹی نے سٹانس لینا تھا، انہوں نے انڈیکیٹ کر دیا ہے۔ ایون یہاں پر بھی آصف زرداری کو ایک مشورہ دیا گیا کہ اگر آپ پیپلز پارٹی سے بات چیت کر لیں، پی ٹی آئی سے بات چیت کر لیں کہ پنجاب کے اندر کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کوئی معاملہ اس طرح کا ہو سکتا ہے، تو وہ اس حکومت سے بھی الگ ہونے کو تیار ہے۔ یعنی آپ اندازہ کر لیں کہ اس لیول کا اب معاملہ ہو چکا ہے کہ وہ حکومت سے بھی الگ ہونے کو تیار ہیں اگر یہ معاملہ اس طرح ہو جاتا ہے۔ آصف زرداری جو ہیں وہ نواز شریف سے بات چیت نہیں کرتے، یہ بہت سارے لوگوں کو پتہ بھی ہوگا، لیکن یہ بات بڑی کلیئر ہو چکی ہے آج کہ آصف زرداری اس وقت کسی صورت بھی اس صورتحال میں نون لیگ کا ساتھ نہیں دینا چاہتے کیونکہ نون لیگ پنجاب سے فارغ ہے۔ ڈیل کیا ہوئی تھی ان کی؟ ڈیل یہ ہوئی تھی کہ آپ پنجاب میں ہمیں لانچ کریں گے، سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں گے۔ اب تو نون لیگ کے ہاتھ سے چیزیں ہی نکل چکی ہیں۔ پھر اچھا بزنس مین کیا دیکھتا ہے؟ ہمیشہ وہ اپنا پروفٹ دیکھتا ہے کہ کہاں سے ملے گا۔ آصف زرداری ایک کاروباری شخصیت ہے، وہ دیکھتا ہے کہ میں اگر ساتھ دوں گا بدلے میں کیا ملے گا۔ اس نے آپ دیکھیے کہ وزارت عظمیٰ نہیں لی، اس نے کہا کہ مجھے چاہیے اسپیکرشپ، مجھے چاہیے وزارت خارجہ، یعنی ہم وہ چیزیں لیں گے کہ جہاں ہمیں عوام کو جواب دینا ہونا پڑے، اور وہ لے کر اڑے، انجوائے کیا۔ اب سارے کا سارا ملبہ ڈال دیا اس وقت شہباز شریف پر، یعنی اس وقت جو صورتحال پیدا ہوئی ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ پھر ایک اور چیز آصف زرداری نے بڑی اہم کی، انہوں نے کہا کہ عدلیہ کی عزت اور وقار پر سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ ساتھ ہی ساتھ ایک بیان بھی داغ دیا کہ 4-3 کا فیصلہ تھا، لیکن ساتھ یہ بھی کلیئر کر دیا۔ اب انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو کلیئرلی سنا دیا ہے کہ آپ جو مرضی کرتے رہیں، الیکشن پر تو آپ کے ساتھ میں نہیں کھڑا، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ یہاں سے سندھ میں اگر نگران حکومت آپ کی مرضی کی آئی تو ہم سب بھی فارغ ہو جائیں گے۔ یہ بات آصف زرداری سمجھتے ہیں کہ اگر آج عمران خان کی باری ہے تو پھر کل کو باری ہماری بھی آ جائے گی، اور اگر مورے یہ بنے ہوئے ہیں تو کل کو کوئی اور بن جائے گا، لہٰذا ہم کسی صورت ان تمام معاملات پر کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں ہیں۔
یہی اس وقت آصف زرداری کی کامیابی ہے کہ وہ آرام آرام سے چلتے ہوئے اپنا سارا کام کر چکے ہیں اور کوئی بھی اس وقت الزام ان پر نہیں ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔